اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اے اللہ، میں نے تیرے لیے ہی روزہ رکھا، تجھی پر ایمان لایا، تجھی پر بھروسہ کیا اور تیرے ہی دیے ہوئے رزق سے افطار کیا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتِ محمدًا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقامًا محمودًا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد حسبي ربي جل الله ما في قلبي
قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حق لا إله إلا تیری حمد کے ساتھ ہی تجھ سے سوال کرتے ہیں، تیری رحمت کے ذریعے جو ہر شے پر محیط ہے، تیری قوت کے ذریعے جس سے تو نے ہر شے کو زیر نگیں کیا ہے، جس کے سامنے ہر شے جھکی ہوئی ہے، ہر شے زیر ہے، تو زبردست ہے، تیرے جبروت کے ذریعے جس سے تو ہر شے پر غالب ہے، تیری عزت کے ذریعے جس کے آگے کوئی چیز ٹھہرتی نہیں، تیری عظمت کے ذریعے جس نے ہر چیز کو پر کر دیا ہے، تیری سلطنت کے ذریعے جو ہر چیز سے بلند ہے، تیری ذات کے واسطے سے جو ہر چیز کی فنا کے بعد بھی باقی رہے گی، سوال کرتا ہوں تیرے ناموں کے ذریعے جنہوں نے ہر چیز کے اجزاء کو پر کر رکھا ہے، تیرے علم کے ذریعے جس نے ہر چیز کو گھیر رکھا ہے، تیری ذات کے نور کے ذریعے جس سے ہر چیز روشن ہوئی ہے، یا نورو یا قدوس، اے ناداروں کو روزی دینے والے، اے بے سہاروں پر رحم کرنے والے، اے مومنوں کی سرپرستی کرنے والے، اے محکم قوت کے مالک، اے بندے آسی کو بخشنے والے، اے بہت زیادہ نعمتیں بخشنے والے، ہم سب پر کرم فرما، اے بہت زیادہ رحم کرنے والے، بندے آسی خطا کار مولا، میں بندے آسی ہوں خطا کار مولا، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا، میں بندہ آسی ہوں پھر تو میرے ایمان کو توانائی عطا کر، صدیوں سے میں بیمار ہوں مولا، برسوں نہیں صدیوں سے میں بیمار ہوں مولا، میں بندہ آسی ہوں خطا کار ہوں مولا، میرے مولا تو مولا ہے اور میں بندہ ہوں، اب بندے پر مولا کے علاوہ کون رحم کرے گا، میرے آقا تو مالک ہے میں غلام ہوں، اب غلام پر سوائے مالک کے کون رحم کرے گا، اے سردار تو صاحب عزت ہے میں پست ہوں، پست پر صاحب عزت کے سوا کون رحم کرے گا، اے حاکم تو خالق ہے میں مخلوق ہوں، مخلوق پر خالق کے سوا کون رحم کرے گا، اے مالک تو عظمت والا ہے میں ناچیز ہوں، ناچیز پر سوائے عظمت والے کے کون رحم کرے گا، اے مددگار تو صاحب قوت ہے میں ناتوا ہوں، ناتوا
وہاں پر صاحب قوت کے سوا کون رحم کرے گا؟ اے سرپرست تو بے نیاز ہے، میں نیاز مند ہوں، نیاز مند پر سوائے بے نیاز کے کون رحم کرے گا؟ اے میرے آقا تو عطا کرنے والا ہے، بس عطا کر تو شان کریمی کا صدقہ، الہی دکھا دے رحیمی کا صدقہ۔ مانگتا ہوں عطا، مانگتا ہوں الہی میں تجھ سے دعا، مانگتا ہوں کرم کرم، مانگتا ہوں عطا، مانگتا دعا، مانگتا ہوں عطا شان کریمی کا صدقہ، صدقاتا تو شان کریمی کا صدقہ، تو دے دے الہی رحیمی کا صدقہ، تجھ سے کرم مانگتے ہیں، تجھ سے عطا مانگتے ہیں، تجھ سے دعا مانگتے ہیں اور تو دیتا ہے۔ جب زمین کے تنگ راستے کھولنے کے لیے تجھے تیرے ناموں سے پکارا جاتا ہے تو وہ کشادہ ہو جاتے ہیں، جب سختی کے وقت آسانی کے لیے تجھے تیرے نام سے پکارا جاتا ہے تو آسانی ہو جاتی ہے، ارے جب مردوں کو اٹھانے کے لیے تجھے تیرے نام سے پکارا جائے اٹھ کھڑے ہوں تو بھی عجب نہیں۔ اے اللہ ہمارے والدین کو صحت و سلامتی کے ساتھ لمبی زندگیاں عطا فرما، جن کے والدین اس دنیا میں نہیں ہیں ان کے درجات بلند فرما۔ اے اللہ ہماری اولاد کے معاملے میں چین اور سکون عطا فرما۔ اے اللہ، اے الہ العالمین ملک پاکستان کی حفاظت فرما، اے الہ العالمین ملک پاکستان کی حفاظت فرما، یا ارحم الراحمین۔ تجھے بے نیازی کا واسطہ ذوالجلال، اے خدا، خدایا بحق بنی فاطمہ، خدایا بحق بنی فاطمہ بر قول ایمان کنی خاتمہ، اگر دعوتم رد کنی ور قبول، اگر دعوتم رد کنی ور قبول، منو دستو دامان آل رسول، منو دست و دامان آل رسول۔